لاش کرنے کے بجائے ایک سال بعد ایک لاش کی صورت میں تحفہ دیا گیا ہے ارمان لونی کا قصور کیا تھا جس کا ایک قصور تھا جو پڑھا لکھا تھا دوسرا قصور تھا پورا من تھا تیسرا قصور تھا وہ پشتون تھا تین قصور یہ جرم تھے جس کی وجہ سے اس کو چھتیس ریاست نے قتل کیا ہے میں آپ لوگوں کو پھر سے تلقین کرتا ہوں مبارکباد دیتا ہوں آپ پورا من ہیں پورا من رہیں میں ٹیچر ہونے کی حیثیت سے بھی اسٹوڈینٹس جو ہیں ان کو بھی کہتا ہوں پورا من رہیں کیونکہ یہ آپ کی قوت ہے لیکن میں ساتھ ساتھ ریاستی اداروں کو بھی کہتا ہوں آپ ہم جیسوں کو شرمندہ کر رہے ہیں آپ ہم جیسوں کو شرمندہ کر رہے ہیں جو لوگوں کو کہتے ہیں کہ پورا من رہے لوگوں کو کہتے ہیں کہ آئینی حدود میں رہے جب آپ اس طرح دن دہاڑے لاشیں گرا رہے ہیں لوگوں پہ ظلم کر رہے ہیں اور صرف پشتونوں پہ نہیں ہو رہا ہماری بہنیں سیما بلوچ جلیلا حیدر ابھی کوئٹہ میں مسنگ پرسن کے لیے بیٹھی ہیں اس وقت مہینہ ہونے کو آ گیا ہے اپنے بھائیوں کے لیے اپنے ساتھیوں کے لیے وہاں پہ احتجاج کر رہی ہیں پورا من احتجاج کر رہی ہیں کبھی ان کی سنوائی نہیں ہوتی کبھی ان پہ ٹیئر گیس مارتے ہو کبھی ان پہ پانی پھینکتے ہو اس کے بعد آج کی میٹنگ کے بعد ہم صاحبان کا جو واقعہ ہوا ہے اس خاندان سے ملنے جا رہے ہیں وہاں بھی دن دہاڑے بچوں کو یتیم کیا گیا بے گناہ لوگوں کو مارا گیا اور کہہ دیا گیا کہ دہشت گرد ہیں پہلی دفعہ پنجاب کو سمجھ آ رہی ہے کہ جو ہم روز خبریں پڑھتے تھے دورہ لائن میں 10 دہشت گرد مارے گئے پاٹا میں 20 مارے گئے کراچی میں 50 مارے گئے جو دہشت گرد نہیں تھے وہ اسی طرح کے جعلی انکاؤنٹر تھے یہ قتل عام تھا نسل ہماری امید ہے ہمیں امید ہے کہ جو 10 فروری کو یہاں پر پر امن شہری تحفظ مارچ ہو رہا ہے لاہور میں اس میں آپ لوگ بھی شریک ہوں گے اور جو ریاستی دہشت گردی ہے اس کے خلاف مل کر آواز اٹھائیں گے کیونکہ ہم سب کے دکھ جب جڑیں گے اور سب دکھ مل کے مزاحمت کی شکل اختیار کریں گے تبھی یہ کچھ ہوش کے نہ کھلیں گے تبھی ان کو ہوش آئے گا تبھی یہاں پہ امن آئے گا بہت بہت شکریہ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے